بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راج چینل کی طرف سے آج میں آپ کو بہت ہی پیارا عمل پڑھنا سکھاؤں گا جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک پیارے صحابی کو بتایا تھا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رزق کی بارش. ایک صحابی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, دنیا نے مجھ سے پیٹ پھیر لی ہے. فرمایا, کیا وہ تسبیح تمہیں یاد نہیں جو تسبیح ملائکہ کی ہے اور جس کی برکت سے روزی دی جاتی ہے؟ خالق دنیا, خلق دنیا آئے گی تیرے پاس ذلیل و خوار ہو کر طلوع فجر کے ساتھ 100 بار کہا کرو. ان صحابی کو 7 دن گزرے تھے کہ خدمت اقدس میں حاضر ہو کر عرض کی, حضور, دنیا میں میرے پاس اس کثرت سے آئی, میں حیران ہوں کہاں اٹھاؤں اور کہاں رکھوں. کتابوں کے حوالے یہ موجود ہیں. پڑھنا کیا ہے؟ 100 مرتبہ آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ, سبحان اللہ العظیم و بحمدہ, استغفر اللہ. کیا ہے یہ؟ سبحان اللہ و بحمدہ, سبحان اللہ العظیم و بحمدہ, استغفر اللہ. ایک بار پھر سن لیں, سبحان اللہ و بحمدہ, سبحان اللہ العظیم و بحمدہ, استغفر اللہ. صدق اللہ العظیم. اس کو آپ نے صبح طلوع فجر کے ساتھ 100 بار پڑھنا ہے. انشاءاللہ آپ کے لیے روزی کے دروازے کھل جائیں گے اور رزق اتنا زیادہ آئے گا کہ آپ سے سنبھالا نہیں جائے گا. اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.